بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احباب ذی وقار, ایک مرتبہ پھر آپ سب احباب کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. سامعین محترم, آج کی ویڈیو میں آپ کو اپنے گریپس کا فروٹ کا اپڈیٹ دینے والا ہوں. یہ سامعین محترم, میرے پاس 4 سال کا پودا ہے جس کو میں نے کوئٹہ شہر سے منگوا کر اپنے اس گرم علاقے پنجاب میں فیصل آباد کے قریب گرو کیا ہوا ہے, اور اس پر سامعین محترم اس مرتبہ بہت ساری فروٹنگ آئی ہوئی ہے اور اس کا سائز بہت اچھا ہے. یہ سامعین محترم آپ کو دکھ رہا ہوگا, یہ پودا اس کا تنا موجود ہے اور یہ اس کی جو اس کا مین تنا نیچے سے آ رہا ہے. تو اس کو میں نے سامعین محترم اپنے شیشم کے درخت کے اوپر, جسے ہم ٹالی بولتے ہیں, اس کے اوپر چڑھایا ہوا ہے اور اس پر بہت ساری فروٹنگ آئی ہوئی ہے. اس کے اوپر بھی سامعین محترم کافی جو ہیں وہ انگور کے گچھے بنے ہوئے ہیں, اور اس کا آپ دیکھ لیں, سائز دیکھ لیں, اور ماشاءاللہ فروٹ کا سائز بہت اچھا ہو چکا ہے اور اس گچھے کا سائز بھی کافی بڑا ہے. اور اس پر سامعین محترم بہت ساری فروٹنگ آئی ہوئی ہے. اوپر سے تو نہیں میں آپ کو دکھا سکتا, لیکن یہ جو نیچے فروٹنگ ہے وہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ 4 سال کا پودا ہو چکا ہے. اور سامعین محترم, اگر آپ نے بھی جو سرد علاقے کے پودے ہیں ان کو لگانا ہے, تو کوشش کریں کہ جہاں پر ٹھنڈک موجود رہتی ہو, سایہ رہتا ہو تھوڑا بہت, وہاں پر لگائیں تو آپ کو جو ہے وہ فروٹ کا سائز اچھا مل جاتا ہے, اور آپ کسی بھی ہائبریڈ کوالٹی کو اپنے علاقے میں ایزیلی گرو کر سکتے ہیں. تو یہ شیشم کا درخت ہے, یہاں پر سایہ بہت زیادہ دیر رہتا ہے, صرف چند گھنٹے دھوپ آتی ہے, اور اتنی دھوپ ان پودوں کے لیے بھی ضروری ہے. کم از کم 2-3 گھنٹے تو ان پودوں پر دھوپ پڑنی چاہیے, لیکن کوشش کریں کہ زیادہ تیز دھوپ سے ان پودوں کو ہم نے بچانا ہے. تو یہ فروٹ کا سائز دیکھ لیں ماشاءاللہ. یہ میں نے اچھی کوالٹی کے جو گریپس ہیں ان کا پودا منگوایا تھا, لیکن ان میں سیڈ موجود ہوتا ہے, لیکن اس کا جو سائز ہے وہ لمبے والا ہوتا ہے, جیسے وہ ایک ہمارے ہاں انگور ملتا ہے جسے ہم بولتے ہیں سندر خانی, اس طریقے کا اس کا سائز یہ دیکھ لیں ڈیولپ ہو رہا ہے. اور یہ ماشاءاللہ سے سامعین محترم پچھلے سال بھی اس پر 3 سے 4 جو ہے وہ فروٹنگ ہوئی تھی, اور اس مرتبہ بہت زیادہ فروٹ اس سے ہمیں ملے گا. تو اسی طریقے سے آپ بھی اپنے پودوں کو ایزیلی کہیں بھی گرو کر سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. اللہ کریم ہم سب کا حافظ و ناصر ہو. شکریہ.